नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ नरगिस अवान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल निजात का रास्ता। परवरदिगार से दुआ है कि हर एक मुसलमान को सिरात मुस्तकीम पे चलने की तौफीक अता फ़रमाए और सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह ताला के दर पर डेरे डालने के वक़्त आन पहुंचा है। रमज़ान मुबारक का आज आखिरी अशरा जो है वो शुरू हो गया है। इस अशरे की बहुत फ़जीलत है। इस अशरे की ताक रातों में कोई एक रात ऐसी होती है जिसका मुकाबला हज़ार महीने भी नहीं कर सकते, यानी लैलतुल क़द्र इन्हीं ताक रातों में से एक रात जो है वो लैलतुल क़द्र की होती है। और इसी लैलतुल क़द्र को पाने का आसान तरीका ये है कि इंसान आखिरी अशरे में, जो मुसलमान है वो आखिरी अशरे में इत्काफ़ करें। इत्काफ़ क्या है? इत्काफ़ का लफ्ज़ी मानी है ठहरना और रुकना। इत्काफ़ करने वाला कुछ मुद्दत के लिए एक ख़ास मकसद के लिए, यानी किसी मस्जिद, मर्द हजरात जो हैं वो मस्जिद में, जो औरतें हैं वो घर के किसी मखसूस हिस्सा में जिसमें वो मुंतखब किया जाता है, ठहर जाते हैं और रुक जाते हैं और जो दुनियावी काम हैं उनसे वो किनारा कश होकर सिर्फ़ अल्लाह की इबादत के लिए ख़ुद को मुख्तस कर देते हैं, तो उसका नाम इत्काफ़ है। हदीस मुबारक में आता है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान की आखिरी अशरा का इत्काफ़ फरमाते थे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने आपको वफ़ात दे दी। फिर आपके बाद आपकी अज़वाज मुतहरात रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने इत्काफ़ फरमाती थी। इसी तरह हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह की रज़ा के लिए एक दिन का इत्काफ़ करता है तो अल्लाह ताला इसके और जहन्नम के दरमियान 3 खंदकों को आड़ बना देंगे। एक खंदक की मसाफ़त आसमान और ज़मीन के दरमियान मसाफ़त से भी ज़्यादा चौड़ी है। ये देखिए कि ये एक दिन के इत्काफ़ की इतनी फ़जीलत है। अगर 10 दिन का इत्काफ़ करेंगे तो उसकी फ़जीलत जो है वो कितनी होगी। इसी तरह हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्काफ़ करने वाला गुनाहों से महफूज रहता है और इसकी तमाम नेकियां इसी तरह लिखी जाती हैं जैसे वो इनको खुद करता हो। यानी इत्काफ़ से पहले जैसे वो नेकियां करता था, किसी गुनाहों से बचा रहता था, नमाज की पाबंदी करता था, किसी मरीज़ की देखभाल, किसी मरीज़ की अयादत के लिए चला जाना, जनाजे में शिरकत करना और गुरबा की इमदाद करना, उलमा की मजालिस में हाज़िरी देना, यानी कि ये जो तमाम नेकी के अमाल हैं उसके नामा अमाल में बिल्कुल उसी तरह लिखे जाते जैसे कि वो आज इत्काफ़ के दिनों में भी कर रहा हो। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स रमज़ान के दिन 10 दिन का इत्काफ़ करे, इसका ये अमल 2 हज और 2 उम्र जैसा होगा। यानी जो शख्स 10 दिन का इत्काफ़ करता है उस इत्काफ़ का सवाब जो है वो 2 हज और 2 उम्रों के बराबर होगा। इत्काफ़ में इंसान दूसरे कामों से किनारा कश होकर मस्जिद ही में रहता है, इसलिए इस वक्त को गैर ज़रूरी कामों और आराम तलबी में गुजारने के बजाय तिलावत, ज़िक्र व अज़कार और नफली इबादत में गुजारना चाहिए। इत्काफ़ के लिए कोई ख़ास नफली इबादत मुतय्यन तो नहीं, बल्कि जो मुयस्सर हो सके इंसान को वो करनी चाहिए। यानी कि आपको हर वक्त अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल रहना चाहिए। जैसे तीसरे कलमे का आप बहुत ज़्यादा ज़िक्र सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर बहुत ज़्यादा पढ़ें। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कसरत के साथ तिलावत करें। और जो भी जितनी मसनून दुआएं हैं वो तमाम की तमाम जो अंबिया अलैहिस्सलाम ने की वो तमाम की तमाम कसरत के साथ पढ़ें। अल्लाह से अपने लिए मगफ़रत तलब करें और नवाफ़िल जो हैं वो जितने हो सकें उतनी अदा करें। और उसके साथ साथ आप
اپنے والدین کی اگر حیات ہیں تو بھی، اگر دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں تو ان کے لیے مغفرت کی دعا کیجیے۔ تمام امت مسلمہ کے لیے زیادہ سے زیادہ اعتکاف میں زیادہ سے زیادہ دعائیں کیجیے، ذکر و اذکار زیادہ سے زیادہ کیجیے، تلاوت قرآن پاک کا اہتمام بہت زیادہ کیجیے۔ یعنی آپ یوں سمجھیے کہ ایک دن اور ایک رات میں آرام نہیں کرنا، بلکہ آرام کو بہت تھوڑا سا کر دیں۔ یہ 10 دن آپ نے صرف اور صرف اللہ کی عبادت میں، اللہ کی رضا کے لیے، اس کی عبادت اور اس کے نوافل اور اس کے ذکر و اذکار میں گزارنے ہیں۔ درود پاک کا بہت زیادہ کثرت کے ساتھ درود پاک کا اہتمام کیجیے۔ ایک جو کوئی مخصوص تو عبادت نہیں ہے، تحیۃ الوضو کے نوافل جو ہیں ان کا بہت زیادہ ثواب ہے۔ ان کے بارے میں 2 رکعت وہ نماز ہوتے ہیں، یعنی کہ جب آپ نے وضو کیا تو اس کے 2 رکعت نماز نفل ادا کر لیے تحیۃ الوضو۔ وہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ ان کی جو 2 رکعت نماز نفل ہیں ان کے پڑھنے کا ثواب کچھ اس طرح سے ہے کہ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان اچھی طرح وضو کرے پھر 2 رکعتیں اس طرح پڑھے کہ قلب و حاضر کے تمام توجہ ان 2 رکعت کی طرف ہو تو اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے۔ یعنی کہ دیکھو کتنا آسان سا عمل ہے۔ آپ اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں، اعتکاف کے علاوہ بھی جو سبھی لوگ ہیں وہ جب بھی وضو کریں، اگر ان کے پاس وقت ہے، یعنی فرض نماز کے لیے جماعت نہیں کھڑی ہونے لگی، ابھی تھوڑا وقت ہے، تو وہ وضو کے 2 نفل پڑھیں تو ان کو بہت زیادہ ثواب ملے گا۔ اور یہ ثواب کتنا ہوگا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اس شخص پر جنت جو ہے وہ واجب ہو جاتی ہے کہ جو نفل وضو کے پڑھ لیتا ہے۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبح کی نماز کے وقت مجھے ارشاد فرمایا، اے بلال مجھے بتاؤ تو صحیح کہ اسلام میں تیرا وہ کون سا عمل ہے جس کی مقبولیت کی زیادہ امید ہو، کیونکہ میں نے تیرے جوتوں کی آواز جنت میں سنی ہے۔ میں نے عرض کی، میرا ایسا عمل تو کوئی نہیں، اتنی بات ضرور ہے کہ جب بھی میں وضو وغیرہ کیا دن میں یا رات میں کسی بھی وقت، تو اس طہارت کے ساتھ جتنا ہو سکا میں نے نماز ضرور پڑھی۔ یعنی کہ یہ وضو کے جو نفل ہیں اس کا اتنا زیادہ ثواب ہے۔ اس کے علاوہ جتنی بھی مسنون دعائیں ہیں، جتنی بھی تلاوت قرآن پاک آپ کر سکتے ہیں، نوافل آپ جتنے پڑھ سکتے ہیں، وہ سب کے سب جو ہیں اس کا اہتمام کیجئے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہماری تمام عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اس رمضان میں اس اعتکاف کی سنت کو پورا کرنے کے لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرمائے۔ رمضان کے سنت اعتکاف کا وقت 20واں روزہ پورا ہونے کے دن غروب آفتاب سے شروع ہوتا ہے، یعنی کہ جو 10 دن کا اعتکاف کرتے ہیں اس کا رمضان کے مہینے میں جو آخری عشرہ یعنی 20 روزے ختم ہو جاتے ہیں، 21واں روزہ سٹارٹ ہوتا ہے، تو اس رات سے غروب آفتاب سے شروع ہو جاتا ہے اور عید کا چاند نظر آنے تک رہتا ہے۔ یعنی کہ جو حضرات اعتکاف کرنا چاہتے ہیں وہ 21واں روزہ جیسے ہی مغرب 20ویں روزے کی جب افطاری کریں گے تو وہ اس کے بعد نماز کے بعد آپ پہلے سے اپنا انتظام کر کے رکھیں اور وہ اعتکاف بیٹھ جائیں۔ یہ اعتکاف سنت موقدہ ہے، یعنی بڑے شہروں کے محلے میں کسی ایک مسجد میں اور گاؤں میں کوئی ایک شخص بیٹھ گیا تو پورے جو دیہات ہے، پوری بستی جو ہے وہ اس کی سنت جو ہوگی وہ اس کی طرف سے سنت ادا ہو جائے گی، یعنی سب کی طرف سے ادا ہو جائے گی۔ اگر کوئی بھی اعتکاف نہ کرے گا تو سب گناہ گار ہوں گے۔ جس محلے یا بستی میں اعتکاف کیا گیا اس محلے اور بستی کی طرف سے سنت ادا ہو جائے گی، اگر سے اعتکاف کرنے والا دوسرے محلے سے ہی کیوں نہ آیا ہو۔ آخری عشرے کے چند دن کا اعتکاف نفل ہے، سنت نہیں ہے۔ یعنی کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم پورے 10 دن اعتکاف تو نہیں کر سکتے، ہم 2 یا 3 دن اعتکاف کر لیں گے، تو یہ جو 3 دن کا اعتکاف جو ہوتا ہے، 1 دن کا اعتکاف ہوتا ہے، 7 دن کا یا 5 دن کا اعتکاف ہوتا ہے، یہ نفلی اعتکاف تو ہوتا ہے، ہماری عبادات اللہ کی بارگاہ میں قبول تو ہو جاتی ہیں، لیکن یہ جو سنت ہوتی ہے اعتکاف بیٹھنے کی وہ ہماری ادا نہیں ہوتی۔ اسی طرح کسی شخص کو اجرت دے کر یعنی کہ پیسے دے کر یہ کہنا کہ آپ اعتکاف پہ بیٹھ جاؤ تو یہ بھی جائز نہیں ہے، یہ بھی ٹھیک نہیں ہے، یہ اعتکاف نہیں ہوگا۔ مسجد میں 1 سے زائد لوگ اعتکاف بیٹھ سکتے ہیں اور ان سب کو برابر کا ثواب ملے گا۔ مسنون اتفاق کی نیت 20 تاریخ کے غروب شمس سے پہلے کر لینی چاہیے۔ اگر کوئی شخص وقت پر مسجد میں داخل ہو گیا لیکن اس نے اعتکاف کی نیت نہیں کی اور سورج غروب ہو گیا، پھر نیت کرنے سے اعتکاف سنت نہیں ہوگا۔
ہر بالغ مرد و خواتین جو اعتکاف کر سکتے ہیں، اور ان کے لیے کوئی عمر کی قید نہیں ہے۔ جو بالغ بچی ہے، جو بالغ بچہ ہے، وہ اعتکاف بیٹھ سکتا ہے۔ پروردگار سے دعا ہے کہ ہم سب کو زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہماری تمام عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ نماز کی پابندی کیجیے، خود بھی اپنے اہل و عیال کو بھی نماز کی پابندی کی تلقین کیجیے، نیکی کی ہر بات سن کے اس کو دوسروں تک پہنچانے کی پروردگار ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔